बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दिल थाम के। मैं हूँ राना ज़फ़र इकबाल ज़फ़र। तो आज बहुत अहम खबरें हैं जी, ख़ास तौर पर पीटीआई के हवाले से कि किस तरह खटक साहब और इमरान खान साहब आमने सामने आए और किस तरह उन्होंने सवाल उठाए परवेज़ खटक साहब ने और किस तरह इमरान खान ने उनको जवाब दिया। लेकिन वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि हमारी हौसला अफजाई के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो मिल सके। तो चलते हैं कि असल में हुआ क्या। मुल्क में गैस बरानों के मामले पर पार्लिमानी पार्टी इजलास के दौरान वज़ीर दफ़ा परवेज़ खटक ने इमरान खान पर तनकीद के घोड़े चला दिए, बल्कि तीर चला दिए। उसने सीधा कह दिया कि आपको हमने वज़ीर आज़म बनवाया। ज़राए के मुताबिक जब इजलास हो रहा था, इजलास के दौरान गैस के मामले पर हमाद अज़हर और परवेज़ खटक के दरमियान तल्ख कलामी हुई, जिसके बाद वज़ीर दिफा इजलास छोड़कर चले गए। अच्छा, इजलास के दौरान परवेज़ खटक और वज़ीर आज़म खान जब आमने सामने आए तो वज़ीर दिफा ने पार्लिमानी पार्टी इजलास में वज़ीर आज़म पर शदीद तनकीद की। परवेज़ खटक का कहना था कि आपको वज़ीर आज़म हमने बनवाया। खैबर पख्तूनख्वा में गैस पर पाबंदी है, गैस बिजली हम पैदा करते हैं और पिस भी हम रहे हैं। अगर आपका यही रवैया रहा तो हम वोट नहीं दे सकेंगे। इस दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुस्से में आकर कहा कि अगर आप मुझसे मुतमिन नहीं हैं तो किसी और को हुकूमत दे देता हूँ, मुझे ब्लैकमेल मत करो, वोट नहीं देना तो मत दो, मेरे कोई कारखाने नहीं हैं, मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकता कोई भी, मैं मुल्क की जंग लड़ रहा हूँ, मुझे कोई हुकूमत का शौक़ नहीं, मेरी जंग मुल्क के मुफाद की जंग है। इजलास के बाद मीडिया से बात करते वज़ीर दफ़ा परवेज़ खटक का कहना था कि टीवी देखकर मैं हैरान हो गया हूँ कि इतना बड़ा तूफान खड़ा कर दिया, आप लोगों ने इतना बड़ा हंगामा कर दिया कि मीडिया को कहता हूँ कि इसको रोके। मैं सिगरेट पीने के लिए बाहर गया था, हमारे सूबे में गैस का मसला है, मेरा सवाल हमारी गैस की स्कीमें ना रोकी जाए पर था। हमारी अंदरूनी बातें होती रहती हैं, पार्टी में हर तरह की बात होती है, हमने कोई सख्त बात नहीं की। दरख्वास्त है कि स्कीमें ना रोकी जाएं। मैं वज़ीर आज़म के ना खिलाफ हूँ, ना खिलाफ जा सकता हूँ और ना मुखालफत कर सकता हूँ। दूसरी जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान ने परवेज़ खटक को अपने चैम्बर में तलब कर लिया और परवेज़ खटक से पार्लिमानी पार्टी इजलास में होने वाली गुफ्तगू पर बातचीत की। इस दौरान वफाकी वज़ीर उमर अयूब भी मौजूद थे। इस मौका पर वफाकी वज़ीर हमाद अज़हर ने कहा कि इजलास में अराकीन ने गैस के मुतल्लक सवालात किए, अराकीन को सवालात पर मुतमईन करने में कामयाब रहा। वज़ीर आज़म बताया कि मुल्क में गैस के ज़खायर कम हो रहे हैं, बाहर से गैस मंगवाकर घरेलू ज़रूरियात पूरी की जाएंगी। इसके हवाले से MQM का भी एक मुतालबा सामने आया। इजलास के दौरान MQM ने मिनी बजट में टैक्स तरमीम पर गुफ्तगू की और मुतालबा किया कि बुनियादी अशिया ज़रूरिया पर टैक्स ना लगाए, जिस पर वज़ीर आज़म ने जवाब देते हुए कहा कि हमें अवाम की मुश्किलात का अंदाज़ा है, कोई ऐसा इजाफी टैक्स नहीं लगाएंगे जिससे अवाम पर बोझ पड़ेगा। नूर आलम साहब वो शख्सियत हैं पीटीआई के जिन्होंने एक बार जनाब असम्बली में भी और उसके बाद उन्होंने इजलास में भी खड़े होकर अच्छी खासी क्लास ले ली थी पीटीआई की, इमरान खान की और दीगर वज़रा की। उन्होंने भी अपना सख्त सवालात करते हुए पूछा कि क्या स्टेट बैंक की खुद मुख्तियारी से सलामती अदारे मुतासर नहीं होंगे, क्या हम सलामती अदारों के अकाउंट की तफसीलात भी IMF को देंगे, क्या मनी बजट से हमें गैस, पानी, बिजली मिलेगा। इस मौके पर वज़ीर आज़म का कहना था कि वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मुल्की मुफाद पर कोई समझौता नहीं होगा, सलामती अदारों का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत में यकीनी और पहली तरजीह है।
اچھا ایک بات تو ہے، پی ٹی آئی کے اندر بھی جو ہے نا دراڑ پڑ چکی ہے، وہاں جتنے بھی یہ بڑے بڑے لیڈران حضرات ہیں وہ ایک دوسرے کو کوئی نہ کوئی گوشت زنی کرتے نظر آتے ہیں، تنقید کرتے نظر۔ پرنس خٹک نے ویسے 1 سال پہلے بڑا سخت بیان دیا تھا، انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ میں پارٹی پی ٹی آئی میرے دم سے ہے، میں جب چاہوں اسے ختم کر سکتا ہوں، کوئی مجھے نہیں روک سکتا۔ اور اس پر کافی لے دے بھی ہوئی تھی کہ جناب انہوں نے یہ کیوں کہا، انہیں بلایا بھی گیا تھا، اس کے پر بات چیت بھی ہوئی تھی۔ لیکن جس طرح آج پرویز خٹک صاحب نے غصہ کیا اور اجلاس کے دوران وزیر اعظم پر تنقید کی، اس سے لگتا ہے کہ کچھ ہونے جا رہا ہے، کچھ بہت بڑا ہونے جا رہا ہے، کیونکہ پرویز خٹک صاحب کے بھتیجے جو ہیں، بھائی جو ہیں، انہوں نے بھی اپنی پارٹیاں تبدیل کر لی ہیں اور وفاداریاں بدل لی ہیں۔ اور بلکہ جب ان کے ایک بھائی پاکستان پیپل پارٹی میں شامل ہوئے تو انہوں نے تو بہت بڑا جلسہ بھی ان کے دروازے پر کیا تھا، یعنی ان کے رہائش گاہ کے بالکل سامنے پر کیا تھا۔ تو یہ حالات تو کچھ آ رہے ہیں نا اس طرح کے۔ اب اس کے علاوہ ایک خبر جو سامنے آئی ہے، اس سے تو لگتا ہے کہ پارٹی کے درمیان کچھ ہو رہا ہے، وزیر اعظم کی گرفت ڈھیلی پڑتی جا رہی ہے، کیونکہ اجلاس میں پرویز خٹک کا یہ کہنا کہ ہم نے وزیر اعظم آپ کو بنوایا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ پرویز خٹک عمران خان کے بہت قریبی وفادار ساتھیوں میں سمجھے جاتے تھے، تو جب ایسا بندہ کوئی سوالات اٹھاتا ہے تو پھر وہ سوالات ایسے ہی نہیں ہوتے۔ ایک اور بہت اہم خبر ہے جناب، سپریم کورٹ کے جسٹس عمر عطا بندیال کی بطور چیف جسٹس آف پاکستان تعیناتی کی منظوری دے دی گئی ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے جسٹس عمر عطا بندیال کی تعیناتی کی منظوری دی۔ صدر نے تعیناتی آئین کے آرٹیکل 175(1) کے تحت کی۔ یہ تعیناتی 2 فروری 2022 سے ہوگی۔ یاد رہے کہ چیف جسٹس گلزار احمد 1 فروری 2022 کو ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ اس وقت جسٹس عمر عطا بندیال سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پر جاری کردہ تفصیل کے مطابق جسٹس عمر عطا بندیال 17 ستمبر 1958 کو لاہور میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم کوہاٹ، راولپنڈی اور پشاور میں حاصل کرنے کے بعد کولمبیا یونیورسٹی امریکہ سے گریجویشن کیا۔ کیمبرج یونیورسٹی کے لنکن ان سے بیرسٹر کی سند حاصل کی۔ 1983 میں لاہور ہائی کورٹ اور کچھ برسوں بعد سپریم کورٹ کے وکیل کی حیثیت سے درج ہوئے۔ جسٹس عمر بندیال نے 4 دسمبر 2004 کو لاہور ہائی کورٹ کے جج کی حیثیت سے حلف اٹھایا، لیکن نومبر 2007 میں انہوں نے سابق فوجی حکمران پرویز مشرف کے عبوری آئینی حکم نامے PCO کے تحت حلف اٹھانے سے انکار کر دیا تھا۔ بعد ازاں وہ 2 سال کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے۔ جون 2014 میں ان کو سپریم کورٹ کا جج بنایا گیا۔ اپنے اعلیٰ عدالتوں میں منصب قاضی کی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے جسٹس بندیال نے اہم مقدمات کے فیصلے دیے۔ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ کے مطابق جسٹس گلزار احمد نے 21 دسمبر 2019 کو جسٹس ثاقب نثار کی جگہ چیف جسٹس کا منصب سنبھالا تھا۔ جسٹس بندیال کے منصب کی میعاد مکمل ہونے پر جسٹس قاضی فیض حسین کی جگہ لیں گے۔ ان کی چیف جسٹس کے لیے میعاد 25 اکتوبر 2004 تک ہوگی، 2024 تک ہوگی۔ جسٹس مقبول باقر جسٹس مظہر عالم خان چیف جسٹس بنے بغیر ہی عدالت عظمیٰ سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ تو یہ تو تھی جناب پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ کے حوالے سے ایک اہم خبر، اور اس کے حوالے سے بھی آنے والے دنوں میں کچھ اہم خبریں سامنے آ سکتی ہیں۔ اور یہاں پر اب جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کو بطور چیف جسٹس 2 فروری کے بعد انہوں نے تعینات ہونا ہے۔
ان کے لیے بہت سے معاملات ان کے سامنے ہیں، بلکہ وہ ان کا نام بہت ہی اچھے جسٹس میں لیا جاتا ہے اور ایک آپ انصاف پسند شخصیت کے نام سے پہچانے جاتے ہیں۔ لو جی، ایک اور ہلکا سا جھٹکا لے لے پاکستانی عوام۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں اضافے کے سبب پاکستان میں پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتوں میں 6 روپے تک کے اضافے کا خدشہ ہے۔ آئل فنڈ کے اعداد و شمار کے مطابق عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں ہونے والے حالیہ اضافے کے سبب پیٹرول ڈیزل کی ایکس ریفائنری قیمت بڑھنے کا خدشہ ہے۔ امریکی خام تیل $2 اضافے سے $81 فی بیرل، جبکہ برطانوی خام تیل $1.70 اضافے سے $83.70 میں فروخت ہو رہا ہے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی فروخت میں ہونے والے اضافے کے سبب مقامی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت میں $5.25، ڈیزل کی قیمت میں $5.75، مٹی کے تیل کی قیمت میں $5.50 اور لائٹ ڈیزل کی قیمت میں $6 فی لیٹر اضافے کا خدشہ ہے۔ اور جو یہ ممکن ہے کہ بہت ہی جلد اس حوالے سے اعلان بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ پیٹرولنگ مصنوعات کو پاکستان میں پر لگ چکے ہیں۔ اس کی کمی تو ہو نہیں سکتی، یہ جو دن آئے گا یہ بڑھتا ہی جائے گا، اور بڑھتا بڑھتا یہ بہت پاکستانیوں کی شاید قوت خرید سے بھی باہر ہو جائے۔ قومی اسمبلی کے آج کے اجلاس میں اپوزیشن بالکل ناکام ہوگی۔ منی بجٹ اور اسٹیٹ بینک ترمیمی بل منظور ہو چکے ہیں۔ اس کے حوالے سے قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے بھی شرکت کی۔ ان کی آمد پر ارکان اسمبلی نے ڈیسک پہ جا کر استقبال کیا، جبکہ اپوزیشن نے وزیر اعظم کے خلاف نعرے لگائے۔ قومی اسمبلی ایوان میں اس وقت 342 ارکان پر مشتمل ہے۔ حکومت کے پاس 182 ارکان، جبکہ اپوزیشن کے پاس 160 ارکان ہیں۔ اپوزیشن کے 12 اور حکومت کے 12 ارکان ایوان سے غیر حاضر رہے۔ حکومت کو ایوان پر 18 ارکان کی برتری حاصل رہی۔ اجلاس کے دوران ضمنی بجٹ پر پیپل پارٹی نے ترمیم پیش کی، جبکہ اسپیکر نے ترمیم پر زبانی رائے شماری دی، جسے اپوزیشن نے چیلنج کیا۔ اسپیکر کی ترمیم کے حق میں ووٹ دینے والوں کو کھڑے ہونے کی ہدایت کی۔ اسپیکر کی ہدایت پر پیپل پارٹی کی ترمیم پر گنتی کی گئی ہے۔ ترمیم کے حق میں 150 جبکہ مخالفت میں 168 ووٹ پڑے۔ منی بجٹ میں ترامیم۔ دریں سنہ مجوزہ بل کی حکومت میں ترامیم کو ایوان نے اکثریت رائے سے منظور کر لیا ہے۔ حکومت نے بل کی شق نمبر 3 میں تبدیلیاں کی ہیں، جس کے تحت چھوٹی دکانوں پر روٹیاں، چپاتیاں، شیر مال، نان اور میسلی بن اور پاپوں وغیرہ پر ٹیکس نہیں لگے گا۔ پہلی سطح کے ریٹیلر، ریستوران، فوڈ چینز اور مٹھائی کی دکانوں پر ان اشیاء کی فروخت پر ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ 1800 سی سی گھریلو اور ہائبرڈ اور گھریلو کاروں پر 8.5% سیل ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ 1801 سے 2500 سی سی ہائبرڈ گاڑیوں پر 12.75% ٹیکس عائد کیا جائے گا، جبکہ درآمد شدہ الیکٹرک گاڑیوں پر 12.5% ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ دودھ کے 200 گرام کارٹن پر کوئی جنرل ٹیکس نہیں لگایا جائے گا، جبکہ 500 روپے سے زائد کے فارمولہ دودھ پر 17% GST عائد کیا جائے گا۔ ترمیم کے تحت درآمدی گاڑیوں پر ٹیکس بھی 5% سے بڑھا کر 12.5% کر دیا گیا ہے۔ تمام درآمدی گاڑیوں پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی یکساں رہے گی۔ مقامی طور پر تیار کی جانے والی 1300 سی سی گاڑیوں پر 2.5% ڈیوٹی ہوگی، جو پہلے تجویز کردہ 5% سے کم ہے۔ مقامی طور پر تیار کی جانے والی 1300 سے 2000 سی سی کاروں پر ڈیوٹی بھی 10% سے کم کر کے 5% کم کر دی گئی ہے۔ 2100 سی سی سے زیادہ مقامی طور پر تیار ہونے والی کاروں پر 10% ڈیوٹی عائد کی جائے گی۔ کئی گھنٹوں تک جاری رہنے والے اجلاس میں فنانس سپلیمنٹری بل منی بجٹ کو منظور کر لیا گیا۔ اسٹیٹ بینک ترمیمی بل منظوری کے لیے ایوان میں پیش کیا گیا۔ مالیاتی بل کی منظوری کے بعد وزیر خزانہ شوکت عزیز نے یہ بل ایوان میں پیش کر دیا۔
बिल पेश होते ही यासिर इकबाल ने कहा कि स्पीकर साहब, स्टेट बैंक के बिल की मंजूरी से मुल्क की खुद मुख्तियारी दांव पर लगाने वालों में आपका नाम लिया जाएगा। पाकिस्तान के अवाम की नज़रें आप पर हैं। मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ कि इस बिल को मंजूर ना होने दें। हम स्टेट बैंक की खुद मुख्तियारी का सौदा नहीं कर सकते। यहाँ पर ख्वाजा आसफ साहब ने बड़ी दिलचस्प एक मिसाल भी दी। उन्होंने कहा कि जब बाहर बंदा मार खा के आता है, हुकूमत को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया, उसके बारे में कहा तो कोई बच्चा मार खा के आता है तो वो कहता है इतने इकलौता नहीं, मैं अपने भरा नूं बुला के ले आना। तो जनाब वो भाई को बुलाने चला जाता है तो भाई उसे कहता है यार कदी तो तू भी मार के आया कर, हर बारी मार खा के। उसका मकसद जिसकी तरफ था वो भी आप समझ गए होंगे कि उनका मकसद, उनका इशारा था कि ये हमेशा एम्पायर का ही हमायत लेते हैं और उसकी हमायत से ही ये अपने बिल मंजूर करवाते हैं, वरना अगर उनका सहारा इन्हें ना हो तो ये किसी भी हालत में कोई बिल मंजूर ना करवा सकें और वो किसी किस्म का भी मामला आगे ना बढ़ सके। और ये हमेशा जब पिट कर जाते हैं तो फिर जाकर तरले मिन्नतें करके उनकी हमायत हासिल करते हैं। लेकिन जो भी है, जिस तरह भी है, हुकूमत का गुज़श्ता दिनों वज़ीर आज़म इमरान खान को जिस तरह DGISI साहब ने ब्रीफिंग दी और उनकी मुलाकात हुई, जिसके हवाले से बहुत की 6 गुगोइयाँ थी कि उन्होंने ब्रीफिंग अब तक नहीं दी, उस हवाले से वो ब्रीफिंग हुई, मुलाकात हुई और आज के मनी बजट के पास होने पर हुकूमत का मोराल अप हुआ है, डाउन नहीं हुआ। अगर यहाँ पर अगर ये पास ना होता तो फिर PTI को बहरहाल बहुत सा मुश्किलात का सामना करना पड़ जाना था। वैसे भी PTI अब मुश्किलात में घिरी हुई है। एक तो इलेक्शन कमीशन में उनका जो फंडिंग का है मामला, उसमें और दीगर मामलात में, और ख़ास तौर पर आज के इजलास में जो कुछ हुआ, उसमें लगता है कि PTI बहुत मुश्किलात में घिर चुकी है। बहरहाल पाकिस्तानी अवाम को, हमको, सबको ये सोचना है कि पाकिस्तान के लिए किसने क्या किया, किसने सिर्फ अपनी ज़ात का सोचा, किसने पाकिस्तान का सोचा, किसने सिर्फ अपनी सियासत का सोचा, किसने अपनी सियासत को बलाए ताक रख कर मजमूई तौर पर पाकिस्तान की बेहतरी के लिए सोचा। तो आने वाले वक्त के लिए उसका साथ ही खड़े होना चाहिए जो मजमूई तौर पर पाकिस्तान का हामी है, जो पाकिस्तान के मुफाद की खातिर अपनी सियासत कर रहा है। किसी ऐसे बंदे को बिल्कुल अख्तियार नहीं देना चाहिए, वोट नहीं देना चाहिए जो सिर्फ अपनी ज़ात के लिए, अपने मुफाद के लिए सियासत करता है। तो मैं इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।